وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. اور یہ قرآن مجھ پر اس لیے اتارا گیا ہے کہ اس کے ذریعے سے تم کو اور جس شخص تک وہ پہنچ سکے آگاہ کر دوں۔ دینی بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ احیاء ملٹی میڈیا آپ کا استقبال کرتے ہوئے خوش آمدید کہتا ہے۔ ہمارے قرآن و سنت پر مبنی دینی نشریات اور مشہور علماء اکرام کے دروس، نیز آپ کی علمی پیاس بجھانے اور اسلامی کتب تک رسائی کے لیے آپ ہمارا پتہ نوٹ فرما لیجیے، www.ahya.org۔ نمبر 25 میں کہ غیر مقلدین کے نزدیک دریا کے تمام جانور زندہ ہوں یا مردہ حلال ہیں، اور کہتا ہے کہ اس میں اس حدیث کو پڑھو، میرے لیے دو میتا حلال ہیں، ایک مچھلی دوسری جراد۔ اور اس سے کیا استدلال کیا؟ اس نے خود آگے کہتا ہے اسی حدیث نے دوسری حدیث کے عموم کو خاص کر دیا ہے، یعنی اس کے نزدیک جتنے بھی جانور ہیں سمندر کے یا دریا کے، صرف مچھلی حلال ہے مقلدین کے نزدیک اور کوئی چیز حلال نہیں ہے۔ تو اس کا ہم نے یہ جواب دیا ہے کہ قرآن کریم میں سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 96 میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، احل لکم صید البحر و طعامہ متاع لکم وللسیارہ وحرم علیکم صید البر ما دمتم حرما۔ اس آیت میں سمندر کے کسی خاص جانور کو حرام، احرام والوں کے لیے، حجاج کا یہاں ذکر ہے، یہاں کسی خاص جانور کو احرام والوں کے لیے حلال حرام نہیں کیا بلکہ مطلقاً حلال نہیں کیا بلکہ مطلقاً صید البحر کہا گیا۔ یعنی اس آیت میں کسی خاص جانور کا ذکر اللہ تعالیٰ نے احرام والوں کے لیے نہیں کہا، یہ خاص جانور تمہارے لیے سمندر کا یا دریا کا حلال ہے احرام والوں کے لیے تو باقی جانور حرام ہے، نہیں کہا، بلکہ مطلقاً یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صید البحر کہا۔ صید البحر کا مطلب یہ ہے کہ سمندر کے جو بھی جانور ہیں جو شکار کیے جا سکتے ہیں، اس آیت کا جو ظاہر ہے، یعنی اس آیت میں سمندر کے کسی خاص جانور کو احرام والوں کے لیے حلال نہیں کیا گیا بلکہ مطلقاً صید البحر کہا گیا۔ گویا اس آیت میں عموم ہے، تمام جانوروں کو یہ حکم شامل ہے، سمندر کے تمام جانور اس میں شامل ہیں، جتنے بھی جانور ہیں سب شامل ہیں، اور اس عموم کی حدیث کو حلت لنا میتتان رواہ احمد و ماجہ جو اس نے ذکر کی ہے کہ یہ حدیث خاص کر دیتی ہے صرف مچھلی کو، جیسے اس نے کہا کہ میتتان و دمان، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف مچھلی کو حلال کہا ہے، تو یہ حدیث جو ہے قرآن مجید کی اس آیت کو کہ کسی جانور کو یعنی تخصیص نہیں کر سکتی، یعنی صرف مچھلی حلال ہے یا کوئی خاص جانور مراد ہے اور دوسرا مراد نہیں۔ تو کیوں؟ اس وجہ سے کہ یہ حدیث پہلے سے سمتن ضعیف ہے، یہ حدیث جو اس نے ذکر کیا ہے یہ حدیث جو ہے عموم کو خاص کرتی ہے، یہ حدیث ضعیف ہے، کیونکہ یہ حدیث ضعیف ہے اور اس کی سند میں عبد الرحمن بن زید بن اسلم راوی ہے، وہ ضعیف ہے۔ امام احمد نے فرمایا کہ اس کی حدیث منکر ہے، دیکھیے یوسف علیہ السلام جلد صفحہ 34 جلد نمبر ہے۔ اور پھر اس حدیث میں مردہ مچھلی کا ذکر ہے کہ وہ حلال ہے، کسی دوسری مردہ یا زندہ سمندری جانور کا کوئی ذکر نہیں۔ پھر اس حدیث میں صرف مردہ جانور کا ذکر ہے کہ مردہ ہمارے لیے سمندر کا صرف مچھلی حلال ہے، یہاں کسی غیر مردہ یعنی تمام جانوروں کا یہاں ذکر نہیں ہے، یہاں تو یہاں تو زندہ جانوروں کا ذکر ہی نہیں ہے، یہاں تو تک کہ مچھلی زندہ کا بھی ذکر نہیں ہے، یہاں تو زندہ مچھلی کا بھی ذکر نہیں ہے۔ تو یہ حدیث جو اس نے پیش کی ہے کہ اس سے جو ہے قرآن کی آیت کا عموم خاص ہو جائے گا کہ قرآن مجید کی آیت صید البحر کہا گیا، صید البحر کا مطلب یہ جتنے جانور سمندر کے شکار کیے جا سکتے ہیں وہ سب تمہارے لیے حلال ہیں، یہی قرآن کا ظاہر ہے۔ اس وجہ سے بہت سے فقہا اس کے قائل ہیں کہ سمندر کا کوئی جانور کسی شکل کا بھی ہو وہ حلال ہے۔ یہ دوسری بات ہے کہ انسان کی تباہ جو ہے اپنی، یا انسان کا اپنا، یعنی جس کو انسان پسند کرتا ہے کبھی انسان پسند نہیں کرتا ہے۔ تو قرآن و حدیث میں جانور یعنی اس کے سمندری جانور کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی خاص ایسی حدیث نہیں کہ فلاں جانور حلال ہے فلاں حرام ہے، نہیں ہے۔ یہ جو مچھلی کا خاص انہوں نے کہتے ہیں تو اس حدیث سے انہوں نے استدلال کیا وہ سندانی ضعیف ہے، دوسری بات یہ کہ وہ مردہ مچھلی کے لیے ہے، زندہ مچھلی کے لیے نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے جن علماء کا یہ قول ہے کہ بھائی تمام جانور حلال ہیں تو ہم ان کا کسی خاص دلیل سے رد نہیں کر سکتے، اگر دوسری بات ہے کہ وہ آدمی جو ہے مقصد اس کی مرضی کسی جانور کو کھائے کسی کو نہ کھائے،
قرآن و حدیث میں حرام کا کوئی یعنی ذکر نہیں ہے کون سا جانور حرام ہے کون سا حلال ہے. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسئلہ نمبر 27, لکھا ہے غیر مقلدین کے نزدیک جس شخص نے کسی عورت سے زنا کیا ہے وہ شخص اس کی لڑکی سے نکاح کر سکتا ہے اگرچہ وہ لڑکی اسی زنا سے پیدا ہوئی ہو. حوالے کے لیے لکھا ہے عرف الجادی اور اس کے جواز کے واسطے آگے لکھتے ہیں اس کے جواز کے واسطے کوئی صحیح صریح حدیث پیش کرنی چاہیے. یہ کہنا کہ امام شافعی اس کے قائل ہیں یا دوسرے لوگ یوں کہتے ہیں غیر مقلدوں کے لیے زیبا نہیں. اگر سامرودی صاحب سچے ہیں تو صحاح ستہ سے جواز یا عدم جواز کی کوئی صریح صحیح حدیث پیش کریں. امام راضی نے ثابت کیا ہے یا فلانے نے بیان کیا ہے, عامل بالحدیث کے دعوے کو ثابت نہیں کر سکتا. یہ اس مقلد کے الفاظ تھے. یہ پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ مقلد سید مہدی حسن صاحب جو دیوبند کے مفتی بھی رہے ہیں, ہمارے کسی اہل حدیث عالم کا مسئلہ کسی کتاب سے نکال کر تو یہ لکھ دیتا ہے کہ یہ سب غیر مقلد.